तमारीन। सबक मुकम्मल हो चुका है कल हमारा, और आज हम लोग तमरीन करेंगे। तमरीन की जमा है तमारीन। तमारीन इसकी जमा है, तमरीन की जमा है एक्सरसाइज। सबसे पहले इस हेडिंग को पढ़ेंगे, पढ़िए इसे। अजिब अनिल अस्इलतिल आतियती। अजिब अनिल अस्इलतिल आतियती। आने वाले सवालों का जवाब दें। आने वाले सवालों का जवाब दो। आने वाले सवालों का जवाब दीजिए। क्या मतलब है इसका? आने वाले सवालों का जवाब दें। तो ये हेडिंग बार बार आती है, उन्वान बार बार आता है एक तरह का, तो उसको हमको समझ लेना है, उसके माना क्या होते हैं, कैसे उसका तर्जुमा करना है। इसे पढ़ें। मिन ऐना हाशिमुन। मिन ऐना हाशिमुन। मा माना मिन ऐना हाशिमुन? कहाँ से है, कहाँ का है, कहाँ का रहने वाला है। कहाँ का है। अजिब। हुआ मिनल हिंदी। हुआ मिनल हिंद। हुआ मिनल हिंद। वो हिंदुस्तान का रहने वाला है। हुआ मिनल हिंद। आखिर इसको पढ़ें। अयुहिब्बुहुल मुदर्रिसु। अयुहिब्बुहुल मुदर्रिसु। यहाँ जो ज़मीर आई है, यहाँ देखिए फेल के साथ है, ज़मीर मुत्तसिल फेल के साथ है। यहाँ ये कहलाएगी ज़मीर मंसूब मुत्तसिल। ज़मीर मुत्तसिल उस ज़मीर को कहते हैं जो मिल कर के आए, बगैर मिले इस्तेमाल ना हो। इस्म और हर्फ के साथ आए तो मजरूर मुत्तसिल होती है, फेल के साथ आए तो मंसूब मुत्तसिल। फेल के साथ जब आए तो वो मफूल बन करके आती है। क्या बन करके आती है? मफूल बन करके आती है। हर्फ जर के साथ आए तो मजरूर होती है। इस्म के साथ आए तो भी मजरूर मुत्तसिल कहलाती है। इस्म के साथ आए तो तरकीब में मुजाफिले बनती है, इसीलिए ज़मीर इजाफी भी कहते हैं उसको। और मुदर्रिस फाइल है। अयुहिब्बुहुल मुदर्रिसु। आ हरफे इस्तिफहाम है, नफ्से मजमून के सवाल के लिए आता है। तो इसका मतलब क्या है? क्या मुदर्रिस उसे पसंद करते हैं, चाहते हैं? तर्जिम। क्या मुदर्रिस उसे चाहते हैं? अलान अजिब। अजिब। अब जवाब दीजिए इसका। नअम युहिब्बुहुल मुदर्रिसु। युहिब्बुहुल मुदर्रिसु। इसमें जो ज़मीर है ये मफूल है। मफूल क्या है? मफऊल है। फाइल अल मुदर्रिस है। इसे पढ़ें। मिन ऐना साअतुहु। मिन ऐना साअतुहु। साअतुहु उसकी घड़ी कहाँ की है। साअतुहु मुजाफ मुजाफले है, उसकी घड़ी कहाँ की है। कैसे जवाब देंगे? अजिब। हिया मिनल हिंद। हिया मिनल हिंदी। साअतुन मुअन्नस है, इसलिए हिया ला रहे हैं। हिया मिनल हिंद। बिकम हिया। बिकम हिया। मा माना बिकम हिया?
बिकम हिया का मतलब तर्जिम। बिकम हिया वो कितने की है, वो कितने की है। बिकम हिया अजीब, बिकम हिया वो कितने की है। इन्नहा बिमिअति रूबियतिन, बिमिअति रूबियतिन फकत। फिर से एक बार, मिन अइना हाशिमुन। अजीब कहाँ से है बताइए। हुआ मिनल हिंद, लेकिन हम सबक में पढ़ करके आए हैं यहाँ पर इन्ना, इन्ना की मश्क किए हैं, तो इन्ना लगा करके हम जवाब देंगे। इन्नहु मिनल हिंद, इन्नहु, इन्नहु मिनल हिंद बेशक वो हिंदुस्तान का है। मिन अइना साअतुहु, उसकी घड़ी कहाँ की है। अजीब इन्नहा मुअन्नस है साअतुन, तो इन्नहा मिनल हिंद क्या बोलेंगे, इन्नहा मिनल हिंद। बिकम हिया वो कितने की है। इन्नहा बिमिअति रूबियतिन 100 रुपए की है। इन्नहा बिमिअति रूबियतिन कितने की है, 100 रुपए की है। कम अखन लहू, कम अखन लहू तर्जिम अव्वलन तर्जिम। कितने भाई हैं उसके, उसके कितने भाई हैं, हाशिम के कितने भाई हैं। कम अखन लहू, लहू सलासतु इखवतिन उसके 3 भाई हैं। लहू सलासतु इखवतिन उसके 3 भाई हैं। कम उख्तन लहू, लहू कम उख्तन लहू तर्जिम उसकी कितनी बहनें हैं, उसकी कितनी बहनें हैं। लहू अरबाउ अखवातिन, लहू अरबाउ अखवातिन उसकी 4 बहनें हैं। अइना अखवातुहु, अइना अखवातुहु मा माना अइना अखवातुहु तर्जिम। हल तस्माउनी मेरी आवाज आपको आ रही है, हल तस्माउनी अइना अखवातुहु अजिब। इन्नहुन्ना, इन्नहुन्ना, इन्नहुन्ना बिल मदीनतिल मुनव्वरति, इन्नहुन्ना बिल मदीनतिल मुनव्वरति बेशक वो मदीना मुनव्वरा में है। हुन्ना बिल मदीनतिल मुनव्वरति कहेंगे वो भी सही है, लेकिन हम यहाँ पर इन्ना की मश्क करके आए हैं पढ़े हैं सबक में, तो हमें जवाब भी उसी अंदाज का देना है। इन्नहुन्ना बिल मदीनतिल मुनव्वरति
یہ سمجھ میں آ گیا آپ کے؟ دوسری تمرین کی طرف آ رہے ہیں ہم. ضع هذه العلامة أمام الجمل الصحيحة وهذه العلامة أمام الجمل التي ليست صحيحة. صحیح کے سامنے صحیح کا نشان، غلط کے سامنے غلط کا نشان لگانا ہے. دو جملے دیے ہوئے ہیں، کیا ہے؟ ہاشم طالب کسلان، ہاشم طالب کسلان، ہاشم طالب مجتہد. صحیح جملے کے سامنے نشان لگائیں. کون سا صحیح ہے؟ ہاشم طالب کسلان یا ہاشم طالب مجتہد؟ ہاشم طالب مجتہد، یہ صحیح ہے. کسلانو منصرف ہے یا غیر منصرف ہے؟ غیر منصرف ہے. کسلانو غیر منصرف ہے، نن نہیں ہوگا، کسلانو ہوگا. غیر منصرف میں تنوین نہیں آتی اور کسرہ کی جگہ فتحہ آتا ہے. یہ غیر منصرف کیوں ہے؟ کیونکہ الف نون ہے آخری میں. دوسرا جملہ ساعتہ رخیصۃ، اس کی گھڑی سستی ہے. ساعتہ غالیۃ، اس کی گھڑی مہنگی ہے. کون سا جملہ صحیح ہے؟ صحیح کے سامنے صحیح، غلط کے سامنے غلط کا نشان لگانا ہے. ساعتہ رخیصۃ صحیح ہے، ساعتہ غالیۃ غلط ہے. یہ غلط ہے. ساعتہ رخیصۃ صحیح ہے، ساعتہ غالیۃ غلط ہے، ساعتہ رخیصۃ صحیح ہے. تیسرے نمبر میں دیکھیے ساعتہ بألف روبیۃ، سب کے سامنے حمزہ لگا ہوا ہے. کیا مطلب؟ کیا اس کی گھڑی 1000 روپے کی ہے یا اس کی گھڑی 100 روپے کی ہے؟ کتنے کی ہے اس کی گھڑی؟ بیکم ہیا بِمِئَةِ روبیۃ صحیح ہے. ساعتہ بِمِئَةِ روبیۃ صحیح کا نشان لگے گا اس میں. یہ غلط ہے، بِأَلْفِ روبیۃ اس میں غلط کا نشان لگے گا. چوتھے نمبر پر اخواتہ، اخواتہ بالمدینۃ المنورۃ، اخواتہ بالمدینۃ المنورۃ، کیا اس کی بہنیں مدینہ منورہ میں ہیں؟ اور دوسرا جملہ ہے اخواتہ بالہند، کیا اس کی بہنیں ہندوستان میں ہیں؟ صحیح کے سامنے صحیح، پہلا والا صحیح ہے، اخواتہ بالمدینۃ المنورۃ، اور یہ غلط ہے، اخواتہ بالہند. واضح ہے یہ بات؟ اس میں کچھ پوچھنا ہے آپ کو؟ آگے بڑھ رہے ہیں. اب آپ دیکھیے تأمل ما یلی، کیا بول رہے ہیں؟ تأمل ما یلی، جو بھی آ رہا ہے اس پر غور و فکر کریں. کیا بنا ہے، کیسے بنا ہے، جو ہم سبق میں پڑھ کر کے آ چکے ہیں اِنَّ وَأَخَوَاتُهَا کے بارے میں. جب ضمیر کے ساتھ ہم اس کو استعمال کرتے ہیں تو کس طرح سے استعمال کرتے ہیں؟ اِنَّا پلس ہوا کیا ہو جائے گا؟ اِنَّہو. کیا ہو جائے گا؟ اِنَّہو. اِنَّا ہم کیا ہو جائے گا؟ اِنَّہم. اِنَّا اور ہیا مل کر اِنَّہا، اِنَّا اور ہنّا مل کر اِنَّہنّا، کیا ہو جائے گا؟ اِنَّہنّا. اِنَّا اور انتا مل کر اِنَّکا. ابھی اسی طرح سے استعمال کرنے کے لیے یہ آئے گا، اسی لیے اس کو اچھی طرح سے پڑھ لیں.
انا انتم کیا ہو جائے گا؟ انکم، انکم، انا انتی کیا ہو جائے گا؟ انکی، انا انتنا، انکننا، انا انا دو طرح سے بول سکتے ہیں، اننی یا انی، اور انا نحنو کیا ہو جائے گا؟ اننا یا انا، اسے بھی دو طرح سے بول سکتے ہیں۔ اتنی بات واضح ہے، سمجھ میں آ رہی ہے ہمارے؟ ادخل ان علی الجمل الآتیتی، rewrite the following sentences using ان، ادخل ان علی الجمل الآتیتی، ادخل هو تاجر، ادخل ان، انہ تاجر، ہوا تاجر وہ تاجر ہے، انہ تاجر بے شک وہ تاجر ہے، انا طالب میں طالب علم ہوں، ادخل ان، اننی طالب، انی طالب، انی بھی کہہ سکتے ہیں اور اننی بھی کہہ سکتے ہیں جب انا داخل کریں گے، ٹھیک ہے؟ ہم من الیابانی وہ جاپان کے ہیں، ادخل انا علی الجملتی، انہم من الیابانی بے شک وہ جاپان کے ہیں، انتم اذکیاء تم سب ہوشیار ہو، ذکی کی جمع کیا، تم سب کیا ہو؟ ہوشیار ہو، ادخل، ادخل ان، انکم، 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 انکم اذکیاء بے شک تم سب ہوشیار ہو، ہیا متزوجتن کیا پڑھیں گے؟ ہیا متزوجتن وہ شادی شدہ ہے، انہا متزوجتن بلا شبہ وہ شادی شدہ ہے، نحن مسلمون ہم مسلمان ہیں، انہ داخل کر کے داخل کریں، کیسے بنے گا یہ جملہ؟ انا مسلمون، انا مسلمون، اننا مسلمون، انتن مجتہدات تم سب محنتی ہو، محنت کرنے والی لڑکیاں ہو، محنت کرنے والی عورتیں ہو تم سب، انتن مجتہدات، ادخل انا کننا مجتہدات کیا بنائیں گے؟ انا کننا مجتہدات، ہن مسلمات، ہن مسلمات، ادخل انا کیا بنائیں گے جب ہم اس میں انا داخل کریں گے تو؟ انہن، انہن، انہن مسلمات، پھر سے بولیے ایک بار، انہن مسلمات بے شک وہ مسلمان عورتیں ہیں، نیچے آ جائیں، انت رجل غنی تو ایک مالدار آدمی ہے، انکا رجل غنی کیا بنے گا؟ انکا رجل غنی بے شک تو ایک مالدار آدمی ہے، انتی زکیتن، انتی زکیتن تو ایک ہوشیار لڑکی ہے، فیمیل کے لیے انتی استعمال کریں گے، انکی، انکی، ادخل انا داخل کریں گے تو کیا ہوگا؟ انکی زکیتن، انکی، انکی زکیتن، یہ آگے کی مثالیں انشاءاللہ ہم لوگ کل پڑھیں گے۔ یہاں تک کا سبق ٹھیک سے سمجھ میں آ گیا آپ کے؟ کوئی بات پوچھنی ہے تو پوچھ سکتے ہیں۔